کراچوں میں آنے والے سیلاب متاثر غیر ملکی پرندوں کا شکار کرنے کے لیے مقامی با اثر شخصیات اور شکاریوں کو غیر قانونی شکار کا سلسلہ جاری۔ محکمہ ورلڈ لائف رشوت کمیشن پر خاموشی، شکاریوں نے سائبیریا تلور کے شکار کے لیے جگہ جگہ کیمپ قائم کر دیے۔ متاثر علاقے کاچو کو با اثر ان کارندوں نے مقامی باشندوں کے لیے نو ایریا بنا دیا۔ مقامی لوگ اپنی زمینوں، دھرتی، یہاں دیہات میں اجنبی بن گئے۔ گھروں سے باہر نکلنے پر شکاریوں کی جانب سے شکار تلور مارنے پر کاچو متاثرین کی زندگی اجیرن بنا دی۔ زمینوں، کھیتوں پر مقامی کاشتکاروں کو 2 گھنٹے نکلنے اور 22 گھنٹے گھروں میں محصور ہونے کی پابندی عائد کر دی۔ کاچو کے مقامی باشندوں نے چیف جسٹس پاکستان، وزیر اعظم، آرمی چیف، گورنر، وزیر اعلیٰ، دیگر اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ کاچو جو بھی میں تلور پرندے کے شکار کے لیے انسانی حقوق کی خلاف ورزی، مقامی لوگوں کے خلاف